میں موجود ہیں، ان سے مزید اپڈیٹس دیں گے۔ عدیل بتائے گا شہری کس طرح سے دلچسپی لے رہے ہیں جشن آزادی کی تیاریوں کے حوالے سے؟ آپ کو بتاؤں کہ اس وقت میں اردو بازار میں موجود ہوں، آپ میرے کب میں دیکھ بھی رہے ہیں کہ یہاں پہ شہریوں کی کثیر تعداد جو ہے اس وقت جو ہے شاپنگ کر رہی ہے، جھنڈے لے جا رہے ہیں، جھنڈیاں لی جا رہی ہیں، بیجز لیے جا رہے ہیں تاکہ یوم آزادی کو بھرپور طریقے سے منایا جا سکے۔ تو اس وقت جو ہے دکانداروں سے میری بات ہوئی تو ان کا یہ کہنا ہے کہ پہلے سے پچھلے سال کی نسبت اس سال کئی گنا زیادہ جہاں ورائٹیز جو ہیں سامنے لائی ہیں، وہیں شہری جو ہیں قومی پرچم اور دیگر چیزیں جو ہیں جس پہ جشن آزادی سے متعلق چیزیں ہیں وہ چیزیں خرید رہے ہیں، اور پہلے سے کئی گنا زیادہ جوش و جذبہ ہے۔ آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ پچھلے سال کی نسبت اس سال جو ہے زیادہ ورائٹیز آئی ہیں، بالخصوص بیگز، ٹوپیاں اور قومی جھنڈوں کے بنے ہوئے جو ہیں پرچم جو ہیں، اس کے ساتھ ساتھ جو ہے گاڑیوں پر، موٹر سائیکلز پہ اور سائیکلز پہ لگانے کے لیے جو ہے خصوصی طور پر ہر سال کی طرح پرچم تیار کیے جاتے ہیں، لیکن اس سال جو ہے نئے ڈیزائن میں ہے اور ان کی مانگ میں پہلے سے کئی گنا زیادہ اضافہ ہے، اور شہری جوگ در جوگ دور دراز سے اردو بازار کا رخ کر رہے ہیں اور اپنی من پسند چیزیں خرید رہے ہیں تاکہ یوم آزادی کو شایانہ شان طریقے سے منائیں۔